बात रह गई थी रशीद अहमद गंगोही साहब तो इतने बड़े मुहद्दिस से उनसे पूछा गया कब्र में शैतान आता है, नवाजुल उसूल इमाम हकीम तिरमिज़ी ने लिखी है, तो ऐसी कोई किताब है? तो कहते दुनिया के पर्दे पर नवाजुल उसूल नामी कोई किताब नहीं आई और इमाम हकीम तिरमिज़ी तो कोई पैदा ही नहीं हुआ। और मैंने आपको बताया ये किताब इतनी मशहूर है, जैसे मिशकात मशहूर है, रियाजुस सालिहीन मशहूर है। मैं बड़ा हैरान था कि अशरफ अली थानवी साहब खुद जो है वो नवाजुल उसूल के हवाले अपनी किताबों में दे रहे होते हैं। मैंने कहा भाई वो हवाले दे रहा और ये कहता दुनिया में ऐसी कोई किताब ही नहीं आई है। और कहता इमाम हकीम तिरमिज़ी नामी कोई मुहद्दिस नहीं आया। अस्माउर रिजाल की इब्तिदाई किताब तज़किरतुल हुफ़ाज़ उठाकर देखें, तज़किरतुल हुफ़ाज़ में इमाम ज़हाबी ने उनका तर्जुमा लिखा है, वाज़ेह तौर पर लिखा है उनके नाम के साथ इमाम हकीम तिरमिज़ी, और वो साहिब नवाजुल उसूल थे। नवाजुल उसूल उनकी किताब थी, मिशकात के तर्ज पर फजाइल की, और वो इमाम तिरमिज़ी से पहले गुजरे। यानी इनको जानना, जिस तरह आप बिजनेस करते हैं ना, तो मशहूर बिजनेसमैन को आप जानते नहीं, जाने बोलेंगे पक्का ये तो बिल्कुल कच्चा कारोबारी, इसको कुछ नहीं पता, इसको उसूल ही नहीं पता। तो ऐसे अहले इल्म के अंदर, हदीस के शोबे के अंदर ये ऊंची शख्सियत है। लेकिन गंगोही साहब का फिक़ा ये है, कहते ना ना मनी ऑर्डर पर 10 रुपए तो सूद है। तो जिसको जनाब जो है जो सर्विस चार्जेस और किराए में फर्क ना हो, सर्विस चार्जेस और किराया और सूद में फर्क ना हो, उसको कहते हैं उस्वतुल फुक़हा। हमने कहा जो लिखो कलम तुम्हारा है, तो तुम्हारा कलम रखेगा। कहते ये अपने दौर के इमाम बुखारी थे, हमने कहा इसलिए इमाम हकीम तिरमिज़ी को नहीं जानते थे। कहते अपने वक्त के बहुत बड़े मुहद्दिस थे, मैंने कहा इसलिए नवाजुल उसूल को कभी नहीं पढ़ा इन्होंने। तो ये हाल है। और उस तरफ इमाम अहमद रजा को देखिए रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मौलवी करामत अली शाह साहब जो मुरीद है हाजी इमदादुल्लाह माजी मक्की रहमतुल्लाह अलैह के, उन्होंने आला हज़रत को खत लिखा कि हमारे इलाके में लोग जिस तरह अब्दुल समीर रामपुरी को कहा ना फातिहा से मना करते मिलाद से, आला हज़रत से पूछा कि खत के जरिए कि हमारे वहाँ लोग दुरूद ताज पढ़ने को मना करते हैं, आप क्या कहते हैं? आला हज़रत ने ये नहीं देखा कि थानवी का पीर भाई है, आला हज़रत ने ये जरूर देखा कि हाँ हाजी साहब के नजरिए पर है। और कोई भी हो XYZ पूछा तो मेरे महबूब की तारीफ के बारे में है ना कि दुरूद ताज पढ़ना शिरक है। आला हज़रत ने कलम उठाया, पहले मुकदमा बांधा कि जो लोग दुरूद ताज को शिरक कहते हैं तो वो शाह अब्दुल अजीज साहब के बारे में क्या कहेंगे, शाह वलीउल्लाह के बारे में क्या कहेंगे, शाह अब्दुल रहीम के बारे में क्या कहेंगे। पहले इल्जाम लिखा, और इल्जाम लिखने के बाद फिर कुरानी आयतें 60 से ज्यादा आयतें लिखी और 300 हदीसें एक मौजू पर, कितनी 300 हदीसें हुजूर के इख्तियार पर लिखी। और उस मुबारक किताब का नाम है अल अम्न वल उला। ये किताब आप खरीदें, मार्केट में आ चुकी है। हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग और मुहक्किक शेखुल हदीस हजरत मौलाना अब्बास रिज़वी साहब की तखरीज के साथ बड़ी बेनज़ीर उन्होंने तखरीज की है और वो मार्केट के अंदर आ चुकी है। वो नुस्खा खरीदिए और अब हर घर के अंदर होना चाहिए। और उस किताब को खोल कर जनाब आप मुताला कीजिए, अल अम्न वल उला, जिसमें हुजूर अलैहिस्सलाम के एक नाज़रीन ये वीडियो आपने मुलाहिज़ा फरमाई। इस वीडियो के अंदर बरेली मसलक के आलिम ने हजरत फ़क़ीहुल हिंद मुहद्दिसुल असर हजरत अल्लामा मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब रहमतुल्लाह अलैह के इल्मी मकाम पर एतराज़ किया। मैं मौलाना से गुजारिश करता हूँ कि क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, हजरत आपने इतने बड़े आदमी मुहद्दिसुल असर फ़क़ीहुल हिंद पर एतराज़ किया है, मैं उसका इल्मी मकाम आपको आपके घर के उलमा से पेश कर देता हूँ कि आपके घर के लोग हजरत के मकाम को किस अंदाज में देखते हैं और किस राय से पेश करते हैं। आपके मसलक के वो आलिम जिसको बहुत बड़ा मकाम दिया गया है, प्रोफेसर मसूद साहब ने हजरत मौलाना गंगोही साहब रहमतुल्लाह अलैह के जो अलकाबात लिखे हैं, फतावा मजहरिया सफ़ा नंबर 399, उस पर वो लिखते हैं कि हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही जैसा मुतबहर आलिम, आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि उन्होंने हजरत मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब जैसा मुतबहर आलिम के अलकाब हजरत गंगोही साहब रहमतुल्लाह अलैह को दिए। और यानी आपके मसलक के उलमा ने इनको इल्म का समंदर करार दिया है। दूसरा हवाला मैं आपके सामने पेश करने से पहले, हवाला जिसका मैं पेश कर रहा हूं जरा उसका तारुफ आपको बता दूं कि अबुल हसन ज़ैद फारूकी साहब, जिनको आपके मसलक के उलमा शेखुल इस्लाम करार देते हैं, और ये लक़ब उनका रज़ाए मुस्तफ़ा रिसाला रमज़ान व शव्वाल सन 1414 हिजरी सफ़ा 31 पर यह हवाला मौजूद है कि उन्होंने अबुल हसन ज़ैद फारूकी को शेखुल इस्लाम कहा, और ये आपके मसलक के बड़े उलमा चला रहे हैं। इसी तरीके से आपके दूसरे बड़े आलिम शरीफुल हक अमजदी, उनकी किताब तहकीकात सफ़ा नंबर 169 पर अबुल हसन ज़ैद फारूकी को गैर जानिबदार करार दिया है। अबुल हसन ज़ैद फारूकी का मैं आपके सामने हवाला पेश करने से पहले इनका थोड़ा तारुफ आपके सामने बताना चाहता। इसी तरह आपके कराची के इदारा तहकीकात इमाम अहमद रजा के तर्जुमान मारिफ रजा सालनामा 2006 सफ़ा 157 पर है,
ابو الحسن زید فاروقی کے بارے میں کہ ان کی شخصیت میں جانبداری شمع بھر بھی نہ تھی، اور ان کی کتب کا جنہوں نے مطالعہ کیا ہے وہ بالضرور اس بات کی تائید کریں گے کہ ان کی تحریروں میں غیر جانبداری اور تحقیق و انصاف جیسے اصولوں کی پیروی جگہ جگہ ملے گی۔ اس لیے آپ پر کسی طرف جھکاؤ کا الزام نہیں دیا جا سکتا۔ یہ آپ کے ادارہ تحقیقات امام احمد رضا کے ترجمان معارف رضا کے رسالے میں ہے، اور یہ ادارہ تحقیقات امام احمد رضا وہ ادارہ ہے کہ جو آپ کے مسلک کے اکابرین نے جس کو بنایا ہے، اور اس وقت بھی آپ کے مسلک کے بڑے علماء اکابرین اسے چلا رہے ہیں۔ اس کے اندر ابو الحسن زید فاروقی کے بارے میں مختلف حوالوں سے شیخ الاسلام غیر جانبدار، اور یہاں ایک لمبا سا حوالہ ہے کہ جس میں انہوں نے ان کی تعریف کی ہے۔ یہ ابو الحسن زید فاروقی جو آپ کے مسلک میں شیخ الاسلام ہیں، یہ فقیہ الہند محدث العصر حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیا لکھتے ہیں؟ اپنی کتاب بزم خیر صفحہ نمبر 95 اور 94، اس کے اوپر یہ حضرت گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں جو جملہ لکھتے ہیں وہ جملہ میں آپ کے سامنے یہاں پیش کر دیتا ہوں۔ بزم خیر کے صفحہ نمبر 94-95 پر یہ کہتے ہیں کہ مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے وقت انہوں نے فرمایا کہ مرگ مولوی رشید احمد زخم است کے مرہم ندارت، عالم صالح دیندار دری وقت حکم عنقا دارت، انا للہ و انا الیہ راجعون، مردن این چنی یک شخص از مردن یک ہزار بر دینداراں سختر است۔ یہ بزم خیر از زید سے میں نے حوالہ پیش کیا، جس میں فارسی کے اندر انہوں نے حضرت گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تعریف کی ہے۔ میں اس کا ترجمہ اپنی طرف سے کرنے کے بجائے ابو الخیر عبداللہ محی الدین کی سوانح حیات پر جو کتاب ابو الحسن زید فاروقی نے لکھی ہے، ان کے اپنی کتاب مقامات خیر صفحہ نمبر 527 پر انہوں نے اسی عبارت کا ترجمہ کرتے ہوئے کہا کہ مولوی رشید احمد کی موت ایسا زخم ہے کہ اس کا مرہم نہیں، اس وقت میں عالم صالح دیندار عنقا کے حکم میں ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دینداروں پر 1000 افراد کے مرنے سے ایسے ایک شخص کا مرنا بھاری ہے۔ ان دو حوالوں کے اندر جو میں نے ابو الحسن زید فاروقی کی کتابوں سے پیش کیے، پتہ چل چکا ہوگا آپ کو کہ آپ کے مسلک کے غیر جانبدار جنہیں آپ نے کہا اور شیخ الاسلام جنہیں آپ نے کہا، وہ حضرت گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کس طرح تعریف کر رہے ہیں اور کس طرح کے القابات سے ان کو یاد کر رہے ہیں۔ مولانا آپ نے جو ان کی شان میں گستاخی کی ہے حضرت مولانا گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس سے علم کبھی چھو کر بھی نہیں گزرا۔ علم آپ کو کبھی نے آپ کو مس تک نہیں کیا، نہ آپ نے علم کو مس کیا۔ آپ کیا جانے بڑے علماء کا مقام کیا ہوتا ہے اور ان کی کیا شان۔ رہی یہ بات کہ آپ نے مولانا گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اس طرح کا اعتراض کیوں کیا اور ان کی شان میں یہ جملے کیوں کہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پروفیسر مسعود نے فاضل بریلوی اور ترک موالات نامی رسالے میں صفحہ نمبر 5 پر احمد رضا خان کو جاہلوں کا پیشوا لکھا۔ تو ظاہر ہے کہ جب آپ جیسے لوگوں کے احمد رضا خان پیشوا ہے اور احمد رضا کے ماننے والے آپ جیسے لوگ ہیں جن کو پروفیسر مسعود نے جاہل کہہ دیا ہے، تو جاہلوں کو علم والوں کا مقام کیا پتا، جاہلوں کو علماء کا مقام کیا پتا۔ ظاہر ہے وہ اعتراض ہی کریں گے جیسے آپ اعتراض کر رہے ہیں۔ رہی اس ویڈیو کی بات، اور جو ویڈیو آپ ناظرین آپ نے ملاحظہ کی، اس کے اندر جو انہوں نے جھوٹ بولے ہیں، اس میں سے پہلا جھوٹ جو مولانا گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بولا گیا ہے، وہ یہ انہوں نے بولا کہ دنیا کے پردے پر مولانا گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ دنیا کے پردے پر نوادر الاصول نامی کتاب کوئی آئی نہیں ہے، اور امام حکیم ترمذی تو کوئی پیدا ہی نہیں ہوا۔ گویا یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ حضرت گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں کہا ہے فتاوی رشیدیہ کے اندر۔ ناظرین ہم آپ کو فتاوی رشیدیہ کا اصل اسکین دکھا دیتے ہیں، آپ حضرات اصل اسکین بھی ملاحظہ فرمائیں۔ عبارت اس میں سائل نے جو سوال کیا، سوال یہ کیا کہ سایہ مبارک رسول اللہ کا پڑتا تھا یا نہیں، اور جو ترمذی نے نوادر الاصول میں عبد المالک ابن عبداللہ ابن وحید سے انہوں نے ذکوان سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں پڑتا تھا، سند اس حدیث کی صحیح ہے یا ضعیف یا موضوع ارقام فرماویں۔ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے حضرت مولانا گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ روایت کتب صحاح میں نہیں، اور نوادر کی روایت کا بندہ کو حال معلوم نہیں کہ کیسی ہے۔ نوادر الاصول حکیم ترمذی کی ہے، نہ ابو عیسیٰ ترمذی کی، فقط واللہ عالم۔ فتاوی رشیدیہ صفحہ نمبر 122۔ یہ حوالہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اب اس حوالے کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سوال جواب آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھ کر بتا سکتے ہیں کہ کون سی جگہ پر حضرت گنگوہی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فرمایا ہو کہ دنیا کے پردے پر نوادر الاصول نامی کوئی کتاب نہیں آئی،
اور امام حکیم ترمذی تو کوئی پیدا ہی نہیں ہوا، دنیا کے پردے پر ایسی کوئی کتاب نہیں آئی اور ایسا شخص پیدا نہیں ہوا. یہ کون سے صفحے کی کون سی جگہ پر یہ بات لکھی ہوئی ہے؟ مجھے حیرانگی اس بات پر ہوتی ہے کہ اتنے بڑے علم کے دعوے دار اور پگڑی سر پہ رکھ کر اور جبہ قبہ پہن کر مسلک کے پیشوا اور بڑے کہلائے جانے والے لوگ جب لوگوں کے آنکھوں میں یوں دھول جھونکیں گے اور اس انداز میں بہتان بازی اور اتہام بازی کریں گے تو ہم حیران ہوتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو کیسے بڑا کہا جا سکتا ہے اور مسلک کا پیشوا کیسے. حضرت گنگوئی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ یہ روایت کتب صحاح میں نہیں ہے. آپ اندازہ لگا لیں کہ حضرت کتنے بڑے عالم اور حضرت کا علمی مقام کتنا زیادہ تھا. آپ کے تبحر علمی کا آپ اندازہ لگائیں کہ آپ حدیثوں کے ایسے حافظ تھے اور آپ کو ایسے ازبر حدیثیں یاد تھی کہ آپ کو روایت سنتے ہی یہ معلوم ہو گیا کہ یہ روایت کتب صحاح میں نہیں ہے. اور سائل کے سوال کا کتنا بہترین انداز میں جواب دیا. اور دوسرا اعتراض آپ نے یہ کیا کہ امام حکیم ترمذی تو کوئی پیدا ہی نہیں ہوا. ایسی بات حضرت نے پوری اس جواب میں کہیں پر بھی نہیں کہی، بلکہ حضرت نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ حکیم ترمذی اور ہے اور ابو عیسیٰ ترمذی اور ہے. یعنی یہ حکیم ترمذی کی کتاب ہے نوادر الرسول، یہ ابو عیسیٰ ترمذی کی نہیں ہے کہ کوئی یہ سمجھ لے کہ امام ابو عیسیٰ ترمذی کی کتاب ہے لہٰذا اس کا مقام وہ ترمذی والا ہوگا، یا اس بڑے آدمی کی کتاب ہے لہٰذا اس کتاب کا مقام بڑا ہوگا. ایسی بات نہیں ہے، بلکہ یہ حکیم ترمذی کوئی اور آدمی ہے جن کی یہ کتاب ہے. حضرت تو یہ فرما رہے ہیں، حضرت نے کتنا واضح انداز میں فرق بتا دیا. میں آپ سے پوچھتا ہوں اگر ان کو یہ عقیدہ ہوتا، ان کے ذہن میں یہ نظریہ ہوتا کہ حکیم ترمذی کو جانتے ہی نہ ہوتے تو وہ اتنی بڑی بات کہہ سکتے تھے کہ حکیم ترمذی اور ہے ابو عیسیٰ ترمذی اور ہے. وہ یہ بات اسی ویڈیو میں جو دوسرا جھوٹ انہوں نے بولا وہ یہ کہ تذکرۃ الحفاظ میں امام ذہبی نے لکھا ہے کہ نوادر الاصول ان کی کتاب تھی، مشکات کے طرز پر فضائل کی امام ترمذی سے پہلے گزرے ہیں. یہ انہوں نے دوسرا جھوٹ بولا. اور میں اس جھوٹ کی حقیقت بیان کرنے سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ تذکرۃ الحفاظ کا یہ جلد دوم صفحہ 645 آپ کے سامنے ہے. آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں جو بات انہوں نے لکھی ہے کہ انہوں نے کہیں لکھا ہو کہ یہ امام ذہبی نے کہ نوادر الاصول ان کی کتاب تھی، مشکات کے طرز پر فضائل کی امام ترمذی سے پہلے گزرے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ انہوں نے خواہ تذکرۃ الحفاظ والے امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کے ذمہ یہ بات ڈال دی ہے. بلکہ اس میں تو یہ لکھا ہوا ہے کہ حکیم ترمذی کو ترمذ سے نکال دیا گیا تھا اور وہ ولایت کو نبوت سے افضل سمجھتے تھے. انہوں نے تو یہ بات لکھی ہے. اب میں پوچھتا ہوں آپ سے کہ آپ نے جس حکیم ترمذی کا دفاع کیا اور آپ نے اس کی طرف سے جو باتیں کی ہیں اور اس کے ذمہ جو باتیں لگائی اور امام ذہبی کے ذمہ جو باتیں لگائی، یہ تو اپنی جگہ، لیکن میں آپ سے یہ بھی پوچھوں گا کہ آپ ان کے فضائل تو بتا رہے ہیں لیکن آپ یہ بتائیں کہ تذکرۃ الحفاظ میں اصل عبارت کیا لکھی ہوئی ہے. اس میں تو لکھا ہے کہ ان کو ترمذ سے نکال دیا گیا تھا اور یہ ولایت کو نبوت سے افضل سمجھتے تھے. میں آپ سے فتویٰ پوچھوں گا اس بارے میں کہ آپ اور اس ویڈیو میں جو تیسرا جھوٹ انہوں نے کہا وہ یہ کہ حکیم ترمذی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ حدیث کے شعبے میں یہ اونچی شخصیت تھے. حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے. یہ صوفی زاہد تھے، مصنف تھے، مگر حدیث کے شعبے میں اونچے مقام پر کسی نے بھی ان کو شمار نہیں کیا. آپ کتب کا مطالعہ کر سکتے ہیں، اس میں کہیں بھی کسی نے ان کو بڑی شخصیت یا کسی حدیث کے اندر کوئی بہت بڑا مقام دیا ہو محدث کا. ایسا کوئی مقام کسی بھی بزرگ عالم نے نہیں دیا ان کو. یہ آپ نے بالکل غلط بولا. اسی طرح ناظرین، انہوں نے حکیم ترمذی کو حدیث کے شعبے میں بہت اونچی شخصیت کہا اور ان کی اس شخصیت کو اور ان کے اس محدث ہونے کو بیان کرنے کے لیے انہوں نے تذکرۃ الحفاظ کا حوالہ دیا اور تذکرۃ الحفاظ کے حوالے سے ان کی شخصیت اور مقام سمجھانے کی کوشش کی. اسی تذکرۃ الحفاظ میں امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے حکیم ترمذی کی ایک کتاب ختم الاولیاء کا ذکر کیا. میں آپ کے سامنے ناظرین ختم الاولیاء سے ایک عبارت کا ترجمہ پیش کر دیتا ہوں. عبارت آپ کے سامنے ہے، آپ خود بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ اس پر ختم الاولیاء میں حکیم ترمذی لکھتے ہیں کہ خاتم النبیین کا معنی صرف آخری نبی کرنا، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی فضیلت نہیں، یہ تو بیوقوفوں احمقوں والا معنی ہے. آپ اس عبارت کو خود بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں. اس عبارت کو آپ دیکھنے کے بعد میں آپ سے پوچھتا ہوں، حکیم ترمذی نے اس عبارت کے اندر خاتم النبیین کا معنی کے بارے میں لکھا کہ صرف آخری نبی کرنا، اس میں حضور کی کوئی فضیلت ہی نہیں ہے اور یہ تو بیوقوفوں اور احمقوں والا معنی کرنا ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ مولانا نانوتوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر تو آپ کے بریلوی مسلک کے لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ انہوں نے آپ کے بقول کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری نبی ہونا صرف آخری نبی کا ترجمہ کرنا، خاتم النبیین کا ترجمہ صرف آخری نبی کرنا، اس خاتم النبیین کا معنی صرف آخری نبی کرنا،
ये अवाम का ख्याल बताया है। मैं आपसे पूछता हूं कि यहां पर तो हकीम तिरमिजी ने खातमुन नबीयीन का माना सिर्फ आखिरी नबी करने के अलावा यह भी कहा कि इसमें हुजूर की कोई फजीलत ही नहीं है, और फिर कहा यह तो बेवकूफों और अहमकों वाला माना है। मौलाना ननौतवी साहब रहमतुल्लाह अलैह पर आपने कुफ्र की बौछार कर दी, कुफ्र के फतवों की बौछार कर दी। यहां आप कुफ्र के फतवों की बौछार करने के बजाय आपने इनको कहा कि हदीस के शोबे में ऊंची शख्सियत है, आपने इनके फजाइल और मनाकिब बयान करना शुरू कर दिए। मैं पूछता हूं इस पर वजह फर्क क्या है? जहां तक आपने अपने मसलक के अहमद रजा खान, जो आपके मसलक में आला हजरत के नाम से पहचाने जाते हैं, आपने उनकी किताब अल अम्न वल उला की बात की है, तो आपने कहा कि उसमें 300 हदीसें अहमद रजा खान ने जमा कर दी और आपने इसको अहमद रजा के फजाइल में बयान किया। तो मैं आपके सामने उन 300 रिवायात पर गुफ्तगू इंशाअल्लाह फिर किसी बशर्ते जिंदगी फिर किसी मौके पर, लेकिन मैं उनमें से पहली रिवायत के बारे में आपको बताता हूं कि जो पहली रिवायत उन्होंने अल अम्न वल उला सफ़ा नंबर 55 पर लिखी है, उसके रावी का मैं आपको हाल बता देता हूं कि अस्मा और रिजाल के माहिरीन उलमा इकराम ने उसके बारे में क्या राय इख्तियार की है। उस पहली हदीस का रावी है जिसका नाम है सालेह इब्न बशीर अल मुर्री। उसके बारे में किताब-उज़-ज़ुअफ़ाई वल मतरूकीन जिल्द नंबर 2 सफ़ा 46 पर लिखा है कि ये सालेह इब्न बशीर अल मुर्री जो था, ये किस्सा गो मुनकरुल हदीस, ज़ाहिबुल हदीस, सिक़ात से मुनकर रिवायात करने वाला था। इसी तरीके से तहज़ीबुत तहज़ीब जिल्द नंबर 2 सफ़ा 189 पर बुखारी ने इसको मुनकरुल हदीस, अबू दाऊद रहमहुल्लाह कहते हैं कि इसकी हदीस नहीं लिखी जाएगी, और नसाई रहमहुल्लाह ने इसको मतरूकुल हदीस, ज़ईफुल हदीस, मुनकरुल हदीस कहा है। इसी किस्म की जरा ज़खीरतुल हुफ़ाज़ जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 615 पर, इकमालुत तहज़ीब, तहज़ीबुल कमाल जिल्द नंबर 12 सफ़ा नंबर 16 पर मौजूद है। इन सारी उलमा इकराम की आरा को और इस रावी के बारे में कही जाने वाली गुफ्तगू को आप मुलाहिजा करें तो आपको अहमद रजा खान की अल अम्न वल उला की पहली हदीस की ही हैसियत मालूम हो जाएगी कि वो किस दर्जे की हदीसें उन्होंने और इसमें जमा की हैं। और मैं आपके सामने एक बात और बयान कर दूं कि अल अम्न वल उला में आपने अकीदे को साबित करने की कोशिश की है। आपके मसलक के अहमद रजा खान ने अपने अकायद पर इस किताब को लिखा है, और उस अकायद को साबित करने के लिए जो पहली हदीस का सहारा लिया है, मैंने आपके सामने उस हदीस का की हैसियत और उसका मकाम आपके सामने बयान कर दिया। तो आगे जो उन्होंने हदीसें जमा की होंगी इंशाअल्लाह बशर्ते जिंदगी फिर किसी मौके पर आपके सामने बयान कर दी। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि इस बरेलवी आलिम ने हज़रत मौलाना गंगोही साहब रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर यह एतराज़ किया था, जिसका हम तफसीली जवाब आपको दे चुके हैं कि उनको किताब का इल्म नहीं था, वो हमने तफसीली जवाब दे दिया। लेकिन अल्लामा साहब जो अपने मसलक के अल्लामा कहलाए जाते हैं, मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि आपको दूसरे लोगों पर यह एतराज़ है और दूसरे मसलक के बुजुर्गों पर आप एतराज़ करते हैं कि उनके ऐसा था वैसा था, हालांकि उस सारी बात की हकीकत मैं बता चुका हूं कि आपके एतराज़ की कोई हकीकत नहीं थी, ना हजरत ने ऐसा फरमाया था। लेकिन आपको चाहिए कि आप अपने मसलक का भी थोड़ा मुताला करें, और अपने मसलक के जो आपके मसलक के अहमद रजा खान हैं, जिसको आप आला हजरत और पत्नी हजारों सैकड़ों अलकाबात देते हैं, आप जरा उनको भी तो देखें कि वो क्या कह रहे हैं, उनके इल्मी औकात और उनकी इल्मी हैसियत क्या है। मैं इसलिए आपसे गुजारिश करूंगा कि दूसरों पर एतराज करने से बेहतर है कि आप जरा अपनी चारपाई के नीचे से भी झाड़ू लगा दें और आप जरा अपनी चारपाई के नीचे भी झांक लें कि वहां भी क्या क्या रखा हुआ है। मैं आपके सामने ये इबारत पेश करने वाला हूं, अहमद रजा खान जो बरेली मसलक में आला हजरत समझे जाते हैं, उनके बारे में मैं आपके सामने यहां एक बात बयान करना चाहता हूं। ये मेरे पास किताब है हयात आला हजरत, इसके मुसन्निफ हैं बरेली मसलक के मलिकुल उलमा हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद ज़फरुद्दीन बिहारी। ये आपने उनका नाम देख लिया, आप खुद भी देख सकते हैं। इनकी किताब 3 जिल्दों में हयात आला हजरत, इसकी तीसरी जिल्द में अहमद रजा खान का एक खत मरकूम है, जो खत अहमद रजा खान ने ज़फरुद्दीन बिहारी को लिखा था। उस खत के अंदर अहमद रजा खान ने लिखा कि इनसे पूछ रहे हैं कि ये रूहुल मानी क्या है, ये आलूसी बगदादी कौन है, बज़ाहिर कोई नया शख्स है और आज़ादी ज़माना की हवा खाए हुए है, मुसन्निफ का तर्जमा या किताब का साले तसनीफ लिखा हो तो इत्तला दीजिए। ये मैंने आपके सामने इबारत पढ़ी, आप खुद भी पढ़ सकते हैं कि अहमद रजा खान अल्लामा आलूसी अल हनफी अल बगदादी रहमहुल्लाह ताला, जो उलमा के दरमियान में मशहूर शख्सियत हैं, उनके बारे में इतने नावाकिफ हैं कि उनको ना उनका नाम मालूम है ना उनके किताब का मालूम है। कहते हैं ये क्या है रूहुल मानी, ये क्या है, यानी किताब है या कोई और चीज है ये भी नहीं पता, ये आलूसी बगदादी कौन है ये नहीं पता। हालांकि इतने मशहूर हैं कि एक आम से
پڑھے لکھے دیندار آدمی کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ علامہ آلوسی البغدادی الحنفی یہ حنفی مسلک کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے، اور کہتے ہیں بظاہر کوئی نیا شخص ہے، ان کے بارے میں اتنی معلومات نہیں ہے. اور آپ کہ احمد رضا خان جس کو آپ اپنے مسلک کا اتنا بڑا شخص سمجھتے ہیں، ان کو اپنے مسلک کے احمد رضا خان کو اس علامہ آلوسی بغدادی حنفی رحمہ اللہ کے بارے میں معلوم نہیں ہے، ان کی کتاب کے بارے میں